بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ گرمی کی یہ شدید لہر کب تک جاری رہے گی اور بارشیں کب شروع ہوں گی؟ آنے والے دنوں کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں موسم کی انتہائی خطرناک صورتحال کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کے ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تازہ ترین رپورٹ کے مطابق ملک کے بیشتر علاقے شدید ترین گرمی کی لپیٹ میں موجود، آنے والے دنوں کے دوران بھی گرمی کی یہ شدید لہر اسی آب و تاب سے جاری رہے گی۔ نہ صرف جاری گی بلکہ اس میں مزید شدت آنے کا امکان، اس لیے شہریوں سے اپیل کہ دن کے اوقات خصوصاً دھوپ میں دوپہر کے اوقات گھروں سے باہر نہ نکلیں، اور گھر سے باہر نکلتے ہوئے سر پر کپڑا رکھیں، پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، بچوں، بزرگوں، درختوں اور پودوں کے ساتھ ساتھ جانوروں کا بھی خیال رکھیں تاکہ صحت کے مسائل سے بچا جا سکے۔ ملک کے میدانی، وسطی اور جنوبی علاقوں میں آنے والے دنوں میں درجہ حرارت 50 سے 53 ڈگری تک جائے گا، جو کہ خود ایک ریکارڈ ہوگا۔ پاکستان اور بھارت پر موجود شدید ہائی پریشر زون کی وجہ سے مئی کے آخر میں بھی اپری مانسون بارشیں نظر نہیں آ رہیں، تاہم گرمی کی یہی شدید لہر جون سے اگست کے دوران ملک بھر میں معمول سے انتہائی زیادہ مانسون بارشوں کا سبب بنے گی۔ اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔